مرضِ لا دوا کی۔ توک نے ماتم کیا اور بیڑیاں روتی رہیں، صبر پہ سجاد کے خود سختیاں روتی رہیں۔ 24 محرم الحرام بسلسلہ شہادت سید الساجدین زین اللہ عابدین بیمار کربلا علی ابن الحسین علیہ السلام سالانہ ایک روزہ مجلس اعضاء ٹب حبیب شاہ پر منعقد ہوئی، جس میں نامور ذاکرین عظام نے مصائب اہل بیت علیہ السلام بیان کیے، جبکہ عالمی شہرت یافتہ نوحہ خان، زوار قربان جعفری، زوار ذیشان حیدر نے نوحہ خانی اور ماتم داری کر کے امام عالی مقام کو پرسہ پیش کیا۔ مجلس اعضاء کے اختتام پر تابوت مولا امام زین العابدین علیہ السلام برآمد ہوا اور عزاداران امام حسین علیہ السلام نے زنجیر زنی اور ماتم داری کی۔ مجلس اعضاء میں دور دراز کے علاقوں سے ہزاروں کی تعداد میں عزاداران نے شرکت کی اور عزاداران کے لیے لنگر امام حسین علیہ السلام کے بھی وسیع انتظامات کیے گئے تھے۔ مقامی اسکاؤٹس کے ساتھ پولیس انتظامیہ کی طرف سے سیکیورٹی کے بھی فل پروف انتظامات کیے گئے تھے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب چینل علی نیٹورک۔ میں ہوں کربلا نہیں آ سکتی، غریب کربلا بابا جے ملن شام بابا، میں ہوں کربلا ہے سیدا ہے معصوما، سینے تے ہاتھ مار کے آنکھ ہے معصوما، کوئی اکھ خالی نہ جائے آخری وین تے نمبر علی حیدر بھی علی نا توجہ نیاز والا کہڑے وین کی تن مری سائن ہے، میں کوشش تاباہوں کی تھی وہ مگر کھٹ گئے نساہ بابا جے ملن شام۔ جی میں نہ کر میں نہ لکھ پا بسم اللہ، ہے میں کوشش تاباہوں کی تھی دیے سنا لگے تو نہیں
پر ایک صدا وین پڑھدا ازاداروں پہلے تو جوان روندے نہیں کیوں جو دل مضبوط ہوندے لیکن جدا جوان رو پون وچالی چالی شان رت روندے میری سینو پاس دچھے جت پادا تے میدا رت روانا لاگ یور نام بیٹھا ول کربلا دے پاس مو کر کے آدی ہاتھ مار کے آدھا